بسم اللہ الرحمن الرحیم، قوم کو 70واں یوم آزادی مبارک ہو۔ اگر ہم اس بحث میں الجھے رہے کہ ان 70 برسوں میں ہم نے کیا کھویا، ہم نے شاید بہت کچھ کھویا، ہم نے آدھا ملک کھو دیا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ ہم نے کیا پایا، تو ہم نے بہت کچھ پایا۔ دنیا حیران تھی، دنیا حیران ہے کہ وہ قوم جس نے کبھی سوئی تک نہیں بنائی، اس نے ایٹم بم کیسے بنا لیا۔ بہرحال یہ کھونے اور پانے کی بحث بہت طویل ہے۔ البتہ قوموں کے لیے ضروری ہے کہ کچھ کھو جانے کا غم انہیں نڈھال نہ کر دے، کچھ پا لینے کی خوشی انہیں مغرور نہ کر دے۔ لیکن قوم کے ہر مرد، ہر عورت، ہر جوان اور ہر بزرگ پر یہ لازم ہے کہ وہ آزادی جیسی دیش بہا نعمت کی قدر کرے، اور آزاد فضاؤں میں فقط سانس لینے کا بھی رب ذوالجلال کا شکر ادا کرے اور کہے آزاد پاکستان۔ آزادی بیاد خون شہیداں بنام آزادی، کریں گے دل سے صدا احترام آزادی، سناؤ سارے وطن کو پیام آزادی، تمام اہل وطن کو سلام آزادی۔ اللہ کرتا حشر رہے آباد پاکستان۔